अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ दिन पहले मैंने ये हब्ब ज़ाफ़रानी का नुस्ख़ा दिया था और दो तीन तरीक़ों से मैंने बताया था। एक में तांबा था और एक में ऐसा सादा था और ये तरीक़ों से मैंने बताया था। अभी इसी के साथ हम लोग अपना मामूली मतलब जो हमारा माजून है ना, वो माजून ज़ाफ़रानी है। तो मैंने कहा आज मैं ख़ुद माजून ज़ाफ़रानी दुकान के लिए बना रहा था मरीज़ों के लिए, तो मैंने कहा कि आप लोग दोस्तों के साथ भी इंशाल्लाह मैं शेयर कर देता हूँ ताकि आप लोगों को भी इससे फ़ायदा हो सके। ये मेरा अपना रजिस्टर है, जो मेरा मामूली मतलब जो नुस्खे जो चीज़ें होते हैं ना, मैं वही आपके साथ शेयर करता हूँ। ऐसा नहीं कि भाई जो है ना किसी किताब से लेकर इधर उधर से चीज़ें देकर फिर आपको बताऊं। कुछ दिन पहले एक दोस्त ने मेरे से पर्सनल में रब्ता किया कि आप बड़े खिदमत खल्क के लिए आप खिदमत कर रहे हो सवाब की नीयत से, तो मैं भी आपको एक चीज़ सवाब की नीयत से दे देता हूँ। तो उसने मेरे को एक नुस्खा दिया है वो नीले तोते वाला। तो उसने कहा कि इसको ऐसे कुश्ता करो ऐसे कुश्ता करो। तो वो जो मैसेज कर रहा था मेरे को मैं समझ गया कि ये किसी किताब से पता नहीं किसी से पढ़ के कर रहा है। जब उसने और चीज़ उसके ऊपर बात किया तो वो जिस तरीके से बता रहा था ना, तो उल्टा बात कर रहा था। यानी वो जो जिस चीज़ बीमारियों के लिए उसकी बात कर रहा था तो उल्टा कर रहा था। तो उसने जब मैसेज काटा पूरा किया तो मैंने उससे वापस में दोबारा मैसेज उसको किया व्हाट्सएप पे कि भाईजान आप ईमानदारी से बताओ कि ये जो चीज़ आपने जो कुश्ता किया है किसी तरीके से नीला तोता आया ऐसा ही है। हम लोग को तो लोग मैसेज करके बता देते कि सफ़ेद बरामद होगा, फिर काला पीला नीला बरामद होगा। आपने कितने लोगों को ये इस्तेमाल कराया है? तो कहने लगा कि जी मैंने तो ख़ुद नहीं इस्तेमाल कराया, लेकिन मेरा जो नाना था या पता नहीं दादा था वो हकीम था, ये उसकी किताब में उनके पास बड़ा अच्छे नुस्खे हैं। तो मैंने कहा कि देखो यार, एक तरीके से आप हमारा शुक्रिया अदा करो कि मैं आपको बहुत आप खिदमत कल पे लगे, तो मैं भी आपके दूसरी तरफ फिर एक ऐसी चीज़ आप मेरे को दे रहे हो कि आपने कभी खुद जो है ना मरीज़ को नहीं इस्तेमाल कराया और ना उसका तजुर्बा आया है, तो आप क्यों बिला वजह वो चीज़ें लोगों को इस्तेमाल करा रहे हो? तो बहुत से लोग ऐसे होते हैं ना कि यानी वो आपका मजाक उड़ाते हैं और आपके पैसे और वो चीज़ें ज़ाया कराते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वो चीज़ हमारे अंदर नहीं है। मैं जो अपने मामूली मतलब में इस्तेमाल कराता हूँ, एक दो नहीं सैकड़ों मरीज़ पे इस्तेमाल कराता हूँ और अच्छा रिज़ल्ट जिस पे आता है ना, उसका नुस्खा मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो उनमें से एक हमारा मैंने ये जो हब्बे ज़ाफ़रानी का नुस्खा है ना, ये मैंने ऊपर जो है ना बता दिया है। दूसरा ये कि ये देखो, ये दूसरा आज माजून ज़ाफ़रानी जो है ना उसका नुस्खा मैं आपके साथ दे रहा हूँ। दूसरी बात ये कि मैं यूट्यूबर नहीं हूँ, बस मेरा हिकमत के साथ काम है और मैं हिकमत करता हूँ। वो यूट्यूब वाले क्या करते हैं ना, यूट्यूबर्स जो होते हैं उनको क्या उनके पास बातें होती है, वो ऐसे बातें करते हैं ऐसी बातें करते हैं। यकीन करो बहुत से नुस्खे मेरे पास ऐसे होते हैं कि उनके बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ें होती हैं, लेकिन वो मैं आपको समझा नहीं सकता हूँ। यानी वो जो बात करने का जो तरीका होता है ना, वो नहीं कर सकता। मेरे को वो तरीका नहीं आता। यूट्यूबर जो है ना पहले 1 घंटा तमहीद बांधते कि फिर ऐसा वो, यानी वो जो है ना रुपए को जो है ना 1000 रुपये बना के पेश करते, तो वो चीज़ नहीं है मेरे पास। बस जो भी है ना जैसे भी होता है ना, मैं आप लोगों के साथ अपना वो जो तजुर्बा है वो शेयर कर देता हूँ। कोशिश ये भी होती है कि वीडियो भी ज़्यादा लंबी ना बनाऊँ, जो काम की चीज़ें वही आपको बताऊँ। तो आज ये जो माजून ज़ाफ़रानी है, सबसे पहले इसके फ़वाइद जो है ना, फ़वाइद इसकी एक सबसे बड़ा फ़ायदा कि ये बिल्कुल नाकारा कमज़ोर और बिल्कुल ख़त्म जो मर्द होते हैं ना, उनके लिए ये काम करते। इस नुस्खे का अपना मिजाज 3-4 है, यानी 4-5 नंबर इसका मिजाज समझो। या असाबी मिजाज वालों को हम इस्तेमाल कराते हैं, असाबी मिजाज वालों को ये वाला नुस्खा और ये वाला नुस्खा। यानी असाबी बांझपन जो होते हैं ना, जिनको नील जरासीम का मसला होता है, इसमें मैंने ये 2 MM3 होगा और ये दूसरा एक चीज़ 2 नुस्खे इसके साथ और भी है। तो इंशाल्लाह कभी ज़िंदगी रही तो उस पर मैं अलग सी वीडियो आपको बताऊँगा। तो ये नुस्खा और ये नुस्खा मैं इस्तेमाल करते हैं, बहुत ज़बरदस्त बहुत बेहतरीन रिज़ल्ट है। आप इसको जो है ना असाबी में मिजाज वालों को बग़ैर दूध के खिला और पिला सकते हो, और जो उज़लाती और गुदी मिजाज वाले हैं उसको आपने दूध के साथ देना है। सही भाई, आप मिजाज पर ख़ुद तशख़ीस करना। ये बिल्कुल नाकारा और कमज़ोर किस्म के मर्द होते हैं ना, उनके लिए बेहतरीन वो है। इसमें यह है कि भाई बंदा जिस्मानी कमज़ोरी तो उसको भी ट्रीट करता है, पट्टों की भी ट्रीट करता है, खून की कमी को भी पूरा करता है, चेहरे में सुर्खी पैदा करता है, यानी चेहरे में खूबसूरती पैदा करता है। बाज़ औक़ात खून की कमी होती है ना, बंदे को जिगर भी कमज़ोर हो चुका होता है, खून की कमी भी होती है,
معدے بھی خراب ہو چکے ہوتے ہیں، گردے بھی خراب ہو چکے ہوتے ہیں. تو یہ جب یہ معجون کچھ عرصہ مستقل بند استعمال کرائے نا، تو پھر اس جو ہے نا بالکل واپسی سے جو ہے نا ایک طریقے سے بندہ جو ہے نا دوبارہ جوانی کی طرف آتا ہے. حرارت غریزی اندر جو ہے نا بڑھنا شروع ہو جاتی ہے. تو ان چیزوں میں کچھ چیزیں جو ہے نا خاص ہے. یہ بالکل ناکارہ اور کمزور مردوں کے لیے جو ہے نا مؤثر حیات بالکل جو ہے نا دوبارہ سے بندے کو نئی جان اور نئی جوانی بخشتا ہے. عام جسمانی کمزوری، اعصابی کمزوری، پٹھوں کی کمزوری، نظر کی کمزوری، باقی جتنی بھی جسمانی اور کمزوری ہو نا اس کو ختم کرتا ہے. شہوت کی کمی کو پورا کرتا ہے. اعادہ شباب، مردی میں سریع الاثر، یہ بالکل جو ہے نا جس کی جوانی ختم ہو چکی ہوتی ہے نا، یا غلط کاموں سے، مثال ہاتھ کے استعمال سے، یا کثرت مباشرت سے، یا دماغی ٹینشن سے، ڈپریشن سے، جن لوگوں کا جوانی وہ لوگ برباد کر چکے ہوتے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے ہمارا یہ معمول مطلب نقصہ ہے. تو اس کے اجزاء ہے نا خولنجان، اس کو غور سے دیکھ لو. پھر بعد میں دوست جو ہے نا دوبارہ میسج کر کے پرسنل پہ کہتے کہ جس کا نقصہ دے دو. تو خولنجان 2 تولہ، لونگ 4 تولہ، زعفران 1 تولہ، کلنجی 1 تولہ، بیلچڑ 2 تولہ، دارچینی 4 تولہ، شنگرف 1 تولہ، پسپاج 1 تولہ. سوائے آپ نے شنگرف کے اور زعفران کے باقی ساری جڑی بوٹیوں کو اچھی طریقے سے پسائی کر لینا مشین سے. شنگرف کو بھی جو آپ نے زعفران کو بھی آپ نے صحیح طریقے سے کرل سے مارنا ہے، یعنی آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ اس کو کرل مارو، اس کو صحیح زعفران کو بالکل پاؤڈر کر. دوسرے شنگرف، اس میں کچا شنگرف ہے، عام شنگرف، یہ آپ نے لینا ہے، اس میں کرل میں ڈال کے اس کو 2 سے 3 گھنٹے صحیح مضبوط ہاتھوں سے جو ہے نا رگڑائی کرنا ہے. جب یہ سب رگڑ لو نا، اس کے بعد پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ جڑی بوٹی ہے نا اس کے اندر آپ ڈالتے چلے جاؤ. یہ سارا جب مکس ہو جائے نا آپ کا پورے جو اس میں 3 گنا شہد ڈالو. اس نسخے کا وزن جو ہے نا تقریباً 200 گرام تک بن رہا ہے. اس میں آپ 600 گرام تک شہد ڈالنا ہے. شہد اوریجنل ہونا چاہیے، چائنا والا شہد نہیں ہونا چاہیے. چائنا والا آج کل 3 قسم کے کیمیکل بناتا ہے. وہ ایک قسم کو کیمیکل کو پانی میں ڈال دینا تو پانی اس سے بالکل شہد کا گاڑھا ہو جاتا ہے. پھر دوسرے کیمیکل اس میں ڈال دینا بالکل وہ شہد کا بالکل ایسے سونے کی طرح چمکتا ہوا رنگ آ جاتا ہے اس میں. تیسرے کیمیکل اس میں ڈال دینا تو اس میں شہد کا مزہ بھی آ جاتا ہے. تو یہ بس شہد تیار ہو گیا. بس یہ 3 قسم کی کیمیکل سے شہد تیار. وہ شہد نہیں، شہد جہاں کہیں سے آپ کو ملے نا تو 600 گرام شہد لے کے اور اوریجنل شہد ہونا چاہیے، وہ اس میں ملاؤ. آدھے چمچ سے لے کر 1 چمچ تک، آدھے چمچ سے لے کر 1 چمچ تک 3 ٹائم. اگر آپ کا اعصابی ٹھنڈے مزاج کا ہے، بلغمی مزاج ہے آپ کا، تو پھر بغیر اس کے گرم پانی کے ساتھ یا گرم چائے کے ساتھ لے لو. اور اگر آپ کا گرم مزاج یا خشک مزاج ہے تو پھر ایک گلاس گرم دودھ کے ساتھ آپ نے یہ معجون پہلے دنوں آدھا چمچ لے لو، پھر اس کے بعد 1 چمچ کر دو. اس میں 2 چیزیں جزو اعظم ہیں، شنگرف ہونا اوریجنل ہونا چاہیے اور زعفران اوریجنل ہونا چاہیے. کیونکہ یہ دونوں چیزیں مہنگے نا، خاص کر کے زعفران. تو زعفران میں اتنا 2 کا پلاٹ چل رہا ہے. یہ ہم خود اوریجنل زعفران لاتے ہیں. یہ موبائل بھی صحیح طریقے سے دکھا رہے ہیں نہیں، یہ بالکل اوریجنل زعفران. اس کے جب تیلی کھولو نا تو خوشبو آنے لگتی ہے. اس میں بالکل خالص، اس میں آپ دیکھ لو نا تو اس میں بالکل آپ کو کالا دانہ نہیں ملے گا. یہ دیکھو اس میں کالا دانہ نہیں ملے گا، ملاوٹ والا بھی نہیں. یہ بالکل خالص اوریجنل زعفران ہے. اوریجنل زعفران کی یہ پہچان ہے کہ اس کی اپنی خوشبو ہوتی ہے. دوسرا یہ کہ اس کا رنگ سرخ ہے نا، سرخ، یہ سرخ رنگ کا ہے. اس کو آپ پانی میں ڈالو گے نا، پانی میں ڈال کے اس کو تھوڑا ہلاؤ یا مثال توک لگا کے اس کو تھوڑا مالو نا تو یہ پیلا رنگ دیتا ہے. اوپر سے سرخ ہے، نیچے سے پیلا ہے. 2 نمبر زعفران کیا ہوتا ہے کہ اوپر سے بھی سرخ ہوتا ہے، رنگ بھی سرخ دیتا ہے. اور باقی زعفران میں کوالٹی بھی بہت زیادہ ہے، تو اس وجہ سے جو ہے نا یہ ہائی کوالٹی کا چیز لے لو آپ اپنے اس سے بنا کے. صحیح ہے. ہم لوگ تو یہ بناتے خاص معجون جو ہے نا، عموماً یہ لوگ باہر ملک میں جو جب جاتے نا تو ان کے لیے ہم بناتے اور یہ بہترین اس میں کرتے. باقی عام جڑی بوٹیاں ہے وہ یہ زعفران ہو گئے، یہ شنگرف ہو گئے. شنگرف آج کل بہت مشکل سے مل پا رہا ہے. باقی آج کل آ رہا ہے ویسے ہی چائنا والا ہے سارا جو ہے نا وہ سستا. یہ کلنجی ہو گیا، کالا کلنجی. یہ تو لونگ ہو گئے، اس کو تو سب جانتے ہیں. یہ دارچینی ہو گیا. آپ کو میں تیلی سے کھول کے دکھاتا لیکن جو ہے نا ابھی وہ یہ خولنجان ہو گیا. صحیح نا. یہ بیلچاڑ ہو گیا.
میں آپ کی ان کی بھی وہ علیحدہ علیحدہ کر کے دکھا دیتا، لیکن یہ پسپائش ہو گیا، علیحدہ علیحدہ کر کے دکھا دیتا لیکن ویڈیو بہت لمبی ہو جاتی۔ تو اس کو بناؤ، استعمال کراؤ۔ ابھی سردیوں کے بھی دن ہے، بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں نا کہ جن کو سردیاں بہت زیادہ لگتی ہے، کہتے ہیں کہ یار جو ہے نا ہم لوگوں کو سردی بہت زیادہ لگتی ہے، تو ان کو کھلاؤ انشاءاللہ 2 سے 3 دن کے اندر جو ہے نا اس کو شہد اور زعفران اس میں ہے نا ہائی مقدار میں، 2 سے 3 دن کے اندر ان کی سردیاں ختم ہو جاتی، اس میں اندر سے ایک جان پیدا ہو جاتا ہے، ایک سٹیم اندر پیدا ہو جاتی ہے، وہ سردیوں سے مزہ لے لیتا ہے ان کو۔ پھر انشاءاللہ ایسے نہیں کہ اس کے سردیوں سے ان کے ہڈیوں میں درد ہوتا ہے، یعنی اس کے فائدے بہت زیادہ ہے۔ اگر جو حکمت سے جن کا تعلق ہے نا حکماء حضرات، وہ جب یہ نسخہ دیکھے گا نا پھر وہ سمجھ جائیں کہ یار ان چیزوں کا کیا کمال ہے، کس اس میں کام کراتے ہیں۔ باقی یہ نسخہ دینا ہمارا کام تھا، باقی جو نا آگے اس میں آپ خود استعمال کرا سکتے ہو۔ دعاؤں میں ہمیں یاد رکھو، آپ کی دعائیں ہمارے لیے ضرورت ہے۔ باقی اگر کوئی چیز ہمارے آپ کو اچھی لگے تو آپ اس کو لائک بھی کر سکتے ہو، ساتھ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر سکتے ہو، تو یہ چیزیں ہمارے لیے خوشی کی ذریعہ ہوتے ہیں کہ ایک بندہ جس طرح جب ہمارا شکریہ ادا کرتے تو ہم اس دل سے خوشی ہوتی کیونکہ ایک چیز ہم دے رہے ہیں۔ باقی تو ہم لوگ تو اللہ کی رضا کے لیے ہے، اور باقی اللہ تعالیٰ ہم کو اس کا بدل عطا فرمائے گا، کیونکہ آج کل میں لکھ کے دیتا ہوں، لکھ کے لے لو میرے سے جو نا کہ میں خود شاگردی کر چکا ہوں۔ ایک نسخہ نہیں اوریجنل جو حکماء نے مطب میں چلا تو اور اس کا رزلٹ ہونا وہ کبھی بھی آپ کو نہیں دے گا، اور انشاءاللہ العزیز شفا من جانب بلائے جتنے بھی نسخے میں نے اپنے یوٹیوب چینل پر دی نا، آپ اس کو آزماؤ تو انشاءاللہ مجرب پاؤ گے۔ ہاں ایک دو چیزیں اس میں بنانے کا طریقہ چیز اوریجنل ہونا چاہیے، دوسرا یہ کہ اس کے مقدر میں بھی شفا ہو، جس کے مقدر میں شفا نہیں ہو اس کے لیے ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔